अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सादी की लाइब्रेरी में खुश आमदीद है। चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। हम इन्हें मुद्दत से खोज रहे हैं। मुनीर अली पहलू बदलते और सर हिलाने लगे। अगर आपकी बातों ने अजीब उलझन में डाल दिया। शुरू में मौलवी साहब की मौजूदगी में भी कभी कभी ये उलझन होती थी। इंसान का जहन है, आदमी जो नहीं सोचना चाहता वो भी सोचता है। मौलवी साहब जब यहाँ तशरीफ लाए थे तो लोग तरह तरह की बातें करते थे। बाद में उनके हुस्न एहलाक और शराफत नफ्स ने सबको चुप कर दिया। मौलवी साहब की गोशनशीनी और खामोशी ही लोगों के लिए उलझन का बायस होती थी। मैं आपसे नहीं पूछूंगा कि आखिर वो क्या बात थी, हालांकि एक आदमी होने की हैसियत से मुझे जुस्तजू है, मगर ये मामला आपका है। जब तक आप खुद नहीं बताएंगे मैं आपको मजबूर नहीं करूंगा। मुनीर अली तासुब से बोले। नरजिस भी इन्हीं की तरह खामोश और अलग थलग रहती थी। नरजिस क्या बताऊं, वो कैसी लड़की थी, खुदा गवाह है। मैंने उसे अपनी जहरा और सलमा से कभी कम नहीं समझा। वो भी इन्हीं की तरह मेरा लिहाज करती थी। मुझे अब्बा जान कहती थी। घर में जहरा और सलमा के लिए कोई नई चीज उसे शामिल किए बगैर नहीं आती थी। कभी कोई ऐसी चूक हो जाती तो जहरा मुझसे लड़ती। मेरे कान फटे जा रहे थे। मुनीर अली अचानक खड़े हो गए। कोई शख्स दबे पांव बैठक में दाखिल हुआ था। उसके कपड़े गंदे और बाल बिखरे हुए थे। दाढ़ी बढ़ी हुई थी। वो आते ही फटी फटी निगाहों से हमें घूरने लगा। मुनीर अली ने तेज से बढ़कर उसका शाना थाम लिया और कमजोर कांपती हुई आवाज में बोले, अरशद मियाँ कहाँ चले गए थे? यही था, आने वाला बुझी हुई आवाज में बोला। कहाँ छुपे बैठे थे? पता है 3 दिन हो गए, सारा शहर छान मारा। खुदा के लिए मुझ बूढ़े पर तो रहम करो, बता के जाया करो, चाहे कितने ही दिन के लिए जाओ। मेरे हिसाब अब मेरे हिसाब में अब इतना दम नहीं है। आईने में सूरत देखी अपनी, जरा कपड़े तो देखो। अरशद निगाहें नीचे किए सुनता रहा। मैंने उसे पहली बार गौर से देखा। उसकी उम्र ज्यादा नहीं थी। सुरह आंखें बाहर निकली हुई मालूम होती थी। कद भी हासा बड़ा था, मगर वो बीमार बीमार नजर आता था। मेरा भांजा है, बीए कर चुका है, मुनीर अली ने मिठल से कहा। फिर अरशद से बोले, ये हमारे मेहमान हैं, अकबर खान साहब और इनके बेटे जहीर मियाँ। मौलवी साहब के अजीज हैं। मौलवी साहब के अजीज। नौजवान की आंखें चुधिया गई। बहुत मेहरबान लोग हैं, मेरी दरख्वास्त कबूल कर ली। यहाँ क्याम पर आमादा हो गए। मौलवी साहब, अरशद ने सटपटाते हुए पूछा, उनका कोई? नहीं बेटे, ये खुद उन्हीं की तलाश करते हुए यहाँ आए हैं। मुनीर अली मायूसी से बोले, जाओ तुम अंदर जाके बहन भाइयों को सूरत दिखा दो। वो सब बहुत परेशान है, कपड़े भी बदल लेना। अरशद दजीदा नजरों से हमें घूरता रहा। मुनीर अली ने दोबारा उसे टोका। वो अंदर चला गया। बहुत साजतमंद लड़का है। उसके जाने के बाद मुनीर अली उस मुर्दगी से बोले, कुछ अरसे से इसकी तबीयत में अजीब इनकलाब आया है। ना खाने का होश, ना पहनने का। किसी से बात करता है, ना किसी की सुनता है। आपने हालत देखी, रात रात भर दिन दिन भर घर से गायब रहता है। लोग दूर से तलाश करके लाते हैं। क्या फेर है? विठल ने तजस्सुस से पूछा। फेर कुछ नहीं, बस किस्मत का फेर है। कुछ समझ में नहीं आता क्या हो गया इससे। मुनीर अली अपने माथे पर हाथ रख के उदासी से बोले, अच्छा खासा था। मैं पहले नजर का कायल नहीं था, लेकिन अब मेरा भी यही ख्याल है कि इसे नजर लग गई है। बहुत सार मारा, लेकिन रोज बरोज हालत बिगड़ती ही गई। बाप का इंतकाल पहले ही हो चुका था। माँ भी मर गई, तो मैं इसे यहाँ ले आया। कब से ऐसा है? विठल ने बीड़ी सुलगाते हुए कहा। कई महीने से। मुनीर अली बेचैनी से बोले, कई महीने से। विठल ने इसके बाद कुछ नहीं पूछा और ना मुनीर अली ने कुछ बताया। नौजवान अरशद बैठक में वापस नहीं आया था। ताई के इशा की अजान हो गई। मुनीर अली नमाज को चले गए। बैठक में खामोशी छा गई और विठल नंगे पांव टहलने लगा। फिर अचानक मेरे पास रुक के उसने मुझे मुड़े से उठाया और मेरा सर अपने सीने से लगा लिया। लाडले, उसकी आवाज़ पीछी हुई थी। वो मेरे गाल जोर जोर से थपथपाने लगा। पर्दा खींच ले लाडले, पर्दा खींच ले। कांच पर इतना जोर मत डाल, अपना नहीं तो उसका ख्याल कर रहे। वो कुछ और भी कहना चाहता था, मगर बूढ़ी मुलाजमा और मुनीर अली के छोटे लड़के ने आकर दस्तरखान लगाना शुरू कर दिया। थोड़ी देर में मुनीर अली भी 2 आदमियों के साथ वापस आ गए। में से एक शख्स शाम को हमारे साथ आया था। विठल ने मुझे दस्तरखान पर बुलाया। मैं चुपचाप सबके साथ बैठ गया। खाने में किस्म किस्म की चीजें थी। बैठक में रोशनी मदम थी। मैं हाथ चलाता रहा ताकि मुनीर अली को कुछ कहने का मौका ना मिले। मुझे मालूम था कि मैं जितना इनकार करूंगा, भूख नहीं है, जीभ मतला रहा है, मुनीर अली का इसरार उतना ही बढ़ता रहेगा। क्या पता इन प्लेटों में कभी कोरा ने भी खाना खाया हो। उसका हाथ तो जरूर लगा होगा। वो यहाँ बैठक में भी आती होगी। खाने के दौरान में वो सब बातें करते रहे, मौलवी साहब की आदात और सफात के मुतलिक बातें। विठल ज्यादातर सुनता रहा। वो लोग रात गए, वापस हुए। मुनीर अली ने रुखसत चाही, लेकिन विठल ने उसे रोक लिया। अगर आपको नींद ना आ रही हो तो कुछ देर और बैठो। पसरो चशम, मुनीर अली शगुफ्तगी से बोले। मुझे तो आप ही का ख्याल था, वरना अजी तो ये चाहता है कि रात भर आपसे बातें करता रहूं। बड़े साहब, आप बोल रहे थे कि मौलवी साहब यहाँ बहुत खुश थे और उनका यहाँ से जाने का कोई इरादा नहीं था। फिर एकाएक ये क्या हो गया? मेरा मतलब है कि आपने उनका सामान भी देखा? देखा जनाब,
जिस रात ये हादसा पेश आया तमाम सामान बिखरा हुआ था। मैंने और जहरा ने सामान दोबारा तरतीब से रखा, फिर शायद मैंने आपको बताया था, सब सामान एक कोठरी में बंद कर दिया। क्या आप मुझे वो सामान एक नज़र दिखा सकते हो? मुनीर अली कसमसाने लगे, फिर बोले, मैं उसे उनकी अमानत समझता हूँ। मैं सिर्फ देखने की बात कर रहा हूँ बड़े साहब। शायद कोई काम की बात का पता चल सके, शायद कोई कागज पत्थर निकल आए। आप चाहें तो देख लें। मुनीर अली ने हिचकिचाते हुए कहा, हो सकता है आपकी निगाह किसी ऐसी चीज पर चली जाए जो मेरी नजर से रोपोश रही हो। वैसे पुलिस 2 बार सामान खंगोड़ चुकी है, लेकिन देखिए आपने फरमाया है कि आप मौलवी साहब के अजीज हैं, उनके सामान में बज़ाहिर ऐसी कोई खास चीज नहीं थी, फिर भी माफ कीजिए आदमी को। हाँ हाँ, आपका ख्याल कुछ कागज वगैरह हो सकते हैं। अब बदगुमानी ना समझिए, मुनीर अली ने किसी कदर तुंदी से कहा। आप ठीक समझते हो बड़े साहब, विठल नरम लहजे में बोला। आप मेरे लिए मोहतरम हैं, मेहमानों की दिलशकनी किसी सूरत में रवा नहीं है, आप कुछ और तसव्वुर मत कीजिए। विठल हंसने लगा। बड़े साहब छोड़ो, मैंने यूं ही बोल दिया था, पुलिस वालों ने और आपने सब देख लिया तो ठीक है। मुनीर अली ज्यादा देर नहीं ठहरे, रात भी बहुत हो गई थी। विठल पलंग पर लेटकर कराहने लगा। मोहल्ला सरे शब ही सन्नाटे में डूब गया था। गलियों में जब कुत्ते भौंकते सकूत दरम बरम हो जाता। विठल रात भर खांसता और बीड़ियां पीता रहा। मुनीर अली जाते जाते लालटेन की बत्ती कम कर गए थे। बैठक में धुआं सा फैला हुआ था। लाडले, रात के किसी हिस्से में विठल ने मुझे पुकारा। हाँ, मैंने हनकारी भरी। क्या है? सोता क्यों नहीं रे? तुम भी तो नहीं सो रहे हो। सर कुछ दुख रहा है। मैं उठ के उसके सरहाने चला गया। लाओ दबा दूं। ना ना, उसने कराहते हुए मेरे हाथ पकड़ लिए। मैंने जोर करके अपने हाथ उससे छुड़ाए और उसका सर दबाने लगा। विठल के माथे की नसें उभरी हुई थी। इतनी बीड़ियां क्यों पीते हो? कोई बीड़ी मजा ही नहीं दे रही, लगता है सारा नीम का पत्ता है। तुमसे एक बात कहूं? बोल, उसने आंखें बंद करके कहा। तुम मानोगे तो नहीं, तुमसे कुछ कहना बेकार है। मुझे पता है लाडले, तू क्या रट लगाएगा। यही बोलेगा तुम्हें अड्डा छोड़े हुए दिन हो गए, जामू परेशान होगा, तुम्हारे पीछे वहां ना जाने क्या क्या हो रहा होगा, उधर जरी तुम्हारी रात अकरी होगी। मुझसे ज्यादा तुम्हारी इन्हें जरूरत है, यही बोलना चाहता है ना? हाँ, यही कुछ। और मैं कोई बेजा बात नहीं कर रहा हूँ। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि जिस तरह भी हुआ वापस आ जाऊंगा। बम्बई की तरह नहीं करूंगा। अगर कहीं तुम्हारी जरूरत पड़ी तो खत लिख दूंगा। मैं अपने आप को संभाल के रखूंगा। हर जब तुम नहीं थे तो भी तो इन्हें तलाश कर रहा था मैं। फिर क्या मैं वापस नहीं आ गया था? मुझे इतनी जल्दी मौत नहीं आएगी, आती तो बहुत पहले आ जाती। लाडले जानी, क्या तेरे पास बोलने के लिए कुछ और नहीं है? मुझे तेरी ये बातें अच्छी नहीं लगती, और मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि तुम गली गली घर घर आवाजें लगाते फिरो। कभी कभी दिल करता है तुझे खूब मारूं। तो मारते क्यों नहीं? पहले भी तुम कई मरतबा कह चुके हो, तुम्हें रोका किसने है? तुम्हें तो देर भी नहीं लगेगी। काश मैं खुद ये कर सकता। लाडले, वो अपना सर झटकने लगा। बस कर, इतना मत बोल। तेरी जुबान भी चाकू है, पर इसे चाकू की तरह देखभाल के चलाया कर। मैंने चुप साध ली और आहिस्ता आहिस्ता उसका सर दबाता रहा। मुझे पहले ही मालूम था कि ये गुफ्तगू बेनतीजा है, फिर भी मुंह बंद नहीं रख सका। हालांकि मैंने तय कर लिया था कि उसे ऐसी कोई बात नहीं करूंगा। रात के आखिरी हिस्से में विठल की आंखें भारी होने लगी। मैं अपने बिस्तर पर चला आया। मैंने अपनी माला गर्दन से उतार कर अपने चेहरे पर डाल ली। मुनीर अली ने हमें अली सुबह जगाना मुनासिब ने समझा। वो नमाज से फारिग होकर बैठक में आए और इस्लाम के बाद रात की बात पर माजरत चाहने लगे। मुझे सारी रात बेकली रही कि कहीं आपकी दिल आजारी तो नहीं हुई। वो नदामत ज़दा लहजे में बोले, आप जब चाहे मौलवी साहब का सामान देख सकते हैं। बड़े साहब, रात गई बात गई, विठल ने ऊंची आवाज में कहा। नहीं साहब, बात ऐसे नहीं जाती। विठल ने ज्यादा इश्तियाक जाहिर नहीं किया, मगर मुनीर अली ने नाश्ते के फौरन बाद हमसे उठने की इल्तिजा की और हमें अपने मकान से मुल्हिक एक दूसरे मकान के दरवाजे पर ले आए। ये मकान किसी मजबूत लकड़ी का बना था और साख्त ऐसी थी जैसे किसी कले का दरवाजा हो। मेरा खून रगों में जमने लगा। कभी इस मकान की चार दीवारी में कोरा रहती होगी। यह दरवाजा उसने बारहा मौलवी साहब के लिए अपने हाथों से खोला होगा। साख्त ऐसी थी जैसे किसी कले का दरवाजा हो। मेरा खून रगों में जमने लगा। कभी इस मकान की चार दीवारी में कोरा रहती थी। यह दरवाजा उसने बारहा मौलवी साहब के लिए अपने हाथों से खोला होगा। दरवाजे पर उसकी उंगलियों के निशानात अब भी कहीं कहीं मौजूद होंगे। दरवाजा खुलने में देर हो गई। मुनीर अली पहले ही अपने छोटे लड़के को अंदर से कुंडी खोलने के लिए भेज दिया था। दरवाजे के साथ दोनों तरफ ईंटों से चुनी ऊंची दीवार थी और ऊपर कई रोशनदान बने हुए थे। इन दीवारों से अंदर दाखिल होना आसान नहीं था। कोई सीढ़ी लगाकर या कोई कमंद फेंक कर ऊपर जा सकता था, या दूसरे मकान से छत होता हुआ अंदर पहुंच सकता था। दरवाजा खुलते ही हम एक कोठरी जैसी ड्योढ़ी से गुजरे। रोशनी बहुत कम थी, लेकिन ड्योढ़ी से आगे एक कुशादा और रोशन सेन था। सेन के बाद थमों पर टिका हुआ दलान था और अंदर कमरे थे। फर्श पक्का था, किसी जगह एक तिनका भी पड़ा हुआ नजर नहीं आ रहा था। सेन में एक जानब बेरी का दरख्त फैला हुआ था। चंबेली, मोतिया और गुलाब के पौधों में फूल खिले हुए थे। सफेद गुलाब की बेल एक कोने में छत तक चली गई थी और फूलों के गुच्छे शाहों पर झूल रहे थे। क्यारों की मिट्टी गीली गीली थी। सुबह वहां पानी जरूर डाला गया होगा। मकान ज्यादा बड़ा नहीं था, रंग भी कुछ मैला मैला हो गया था, लेकिन कहीं गर्द और धूल जमी हुई नहीं थी। कमरों के साथ बने हुए ताक भी साफ थे।
دلان میں آ کر میرا دل تیز سے دھڑکنے لگا۔ مجھے ایسا لگا جیسے کورا کسی تھم یا دیوار کی اوٹ میں چھپی ہوئی ہے یا کسی روزن سے جھانک رہی ہے۔ سامنے کے کمرے کا دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا۔ یہ کیوں کھلا ہوا ہے؟ منیر علی نے متوش لہجے میں اپنے چھوٹے لڑکے سے پوچھا، اور اس کا جواب سننے سے پہلے ہی کمرے میں داخل ہو گئے۔ ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے چلے آئے۔ منیر علی چند قدم چل کے ٹھٹک گئے۔ اندر چارپائی پر ارشد سکڑا ہوا پڑا تھا۔ ہماری آہٹ پر وہ چونک پڑا اور اپنا جسم چرانے کے انداز میں اٹھ گیا۔ اس کے گلے میں ایک چنا ہوا دوپٹہ پڑا تھا۔ ارشد میاں، تم یہاں کب سے ہو؟ منیر علی نے کسی قدر تلخی سے کہا۔ جی بہت دیر سے، وہ کانپتی ہوئی آواز میں بولا۔ اور میں تمہیں ادھر پوچھ رہا ہوں۔ منیر علی ترشی سے بولے، یہ گلے میں تم نے کیا ڈال رکھا ہے؟ رنگدار لباس کا شوق تمہیں کب سے ہو گیا؟ جی، وہ گھبرا سا گیا۔ اس نے جلدی سے دوپٹہ اتار کر پلنگ پر ڈال دیا اور نظریں نیچی کیے ایک جانب سمٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے شیو بنا لیا تھا، اس کا لباس بھی تبدیل ہو گیا تھا۔ آج وہ کل رات سے بہت بدلا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس کا رنگ گندمی لیکن زردی مائل تھا، چہرہ ستا ہوا اور آنکھوں کے گرد سیال کے پڑے ہوئے تھے۔ وہ کھڑے کھڑے لرز رہا تھا۔ منیر علی سے گھر واپس جانے کا حکم دے کر باہر آ گئے۔ ان کے لہجے پر چند لمحوں تک کبیدگی تاری رہی۔ یہاں مولوی صاحب رہتے تھے، یہ ان کا خاص کمرہ ہے۔ اس مکان میں ایک چھوٹی کوٹری اور 3 کمرے ہیں۔ ایک کمرہ باہر سین کے ساتھ ہے، وہ مردانے کے طور پر استعمال ہوتا تھا، اگرچہ اس کے استعمال کی نوبت کم ہی آتی تھی۔ تیسرا کمرہ یہ ہے، یہاں نرجس بیٹی رہتی تھی۔ وہ ہمیں مولوی صاحب کے کمرے سے ملے ہوئے ایک دوسرے کمرے کے دروازے پر لے آئے۔ میری آنکھیں پھیل گئی، وہاں ایک بڑا تالا لٹکا ہوا تھا۔ منیر علی نے جیب سے چابیاں نکال کر اسے کھولا۔ میرے پاؤں چوکھٹ پر قدم رکھتے ہی ڈگمگانے لگے۔ کمرے میں کئی ٹرنک اوپر تلے رکھے ہوئے تھے اور ہر طرف مختلف قسم کا سامان کسی دکان یا جہیز میں دیے جانے والے اسباب کے مانند ترتیب سے سجا ہوا تھا۔ ایک چھوٹی میز پر قلم، دوات، کاپیاں اور چند کتابیں موجود تھیں۔ میز پر ایک گلدان بھی رکھا تھا، اس کے پھول اور پتے خشک ہو گئے تھے۔ کھلی ہوئی الماری کے خانوں میں آئینے، سرمے دانی، تیل کی شیشیاں، نیچے کے خانوں میں چائے کے برتن، چینی کی پلیٹیں، سب سے اوپر کے خانے میں کتابوں کا ڈھیر تھا۔ کونے میں کھڑکی سے قریب نواڑ کی ایک مسہری پڑی ہوئی تھی۔ یہ ان کا کل سامان ہے۔ منیر علی بٹھل کو ایک ایک چیز کی تفصیل بتا رہے تھے۔ بٹھل الماری کے اوپر کے خانے سے کتابیں نکال کر ان کے صفحے الٹنے پلٹنے لگا۔ میرے ہاتھ پاؤں اکڑنے لگے۔ منیر علی نے ایک ایک ٹرنک کھول کر دکھایا۔ کپڑوں میں زیادہ تر کوراہی کے کپڑے تھے، ریشمی، رنگین، پھولدار اور سادہ کپڑے۔ میں نے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے انہیں چھوا۔ میرا سارا جسم منجمد ہونے لگا۔ ایسا معلوم ہوا جیسے میں کورا کو چھو رہا ہوں۔ اس کے دوپٹے، شلوارے، چمبر، کرتے، پشواز، غرارے، چھوٹے کپڑے، 2 سیاہ برقعے، چٹیا۔ وہ ہمیشہ سادہ لباس پہنتی تھی، مگر مولوی صاحب اس کے لیے طرح طرح کے کپڑے سلواتے رہتے تھے۔ دیکھیے، بہت سے کپڑے تو ان میں ایسے ہیں جنہیں اس نے پہنا ہی نہیں، یا صرف ایک ہی بار کبھی مولوی صاحب کے اصرار پر کوئی جوڑا پہن لیا ہو۔ منیر علی نے کہا، یہ اس کے زیور ہیں، مصنوعی زیور۔ اصلی میں نے محفوظ کر لیے ہیں۔ 2 بار مولوی صاحب اپنے ساتھ لائے تھے۔ چوڑیاں انہوں نے یہی بنوائی تھی۔ منیر علی کی انگلیوں میں اس کے آویزے جھلملا رہے تھے۔ اسے زیور پہننے کا کچھ بھی ایسا شوق نہیں تھا، بس کبھی کبھی بالوں میں تازہ پھول لگا لیتی تھی۔ میں نے میز پر رکھی ہوئی کاپیاں کھول کر دیکھی، وہ کوراہی کی تحریر تھی۔ مولوی صاحب کی تحریر ایسی نہیں ہو سکتی۔ کئی کاپیاں بھری ہوئی تھیں۔ میں نے ایک ایک صفحہ لوٹ کے دیکھا۔ اس کے لکھے ہوئے لفظ میری آنکھوں کے سامنے گردش کر رہے تھے۔ میری نظریں کسی ایک جگہ ٹھہری نہیں رہی تھیں۔ تمام لفظوں کی نشست و برخاست یکساں تھی، جیسے انہیں ناپ تول کے لکھا گیا ہو، چن چن کے لکھا گیا ہو۔ اس کی تحریر بہت صاف اور شگفتہ تھی، چٹکتی ہوئی، چمکتی ہوئی، دھلی ہوئی سی تحریر۔ ایک لفظ کے بعد دوسرے لفظ کے درمیان خاصا فاصلہ تھا۔ جہاں جہاں شین آتا تھا، اس کے ہاتھ کی لرزش صاف پتہ چلتی تھی۔ نہ جانے کیوں وہ شین اور لفظوں کی طرح صاف نہیں لکھ پاتی تھی۔ مجھے خیال آیا شاید اس نے میرے لیے کچھ لکھا ہو، کہیں کسی صفحے پر میرا نام ہو، مگر وہ تمام صفحات نصابی موضوعات پر مشتمل تھے۔ الفاظ، معنی، تاریخ، جغرافیہ، چھوٹے موٹے معلوماتی مضمون۔ اس نے اردو لکھنا خوب اچھی طرح سیکھ لیا تھا۔ بولنے میں تو وہ اور طاق ہو گئی ہوگی۔ لوگ کسی شخص کی دلنشیں گفتگو کی مثال پھولوں سے دیتے ہیں کہ وہ شخص جب باتیں کرتا ہے تو اس کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں۔ کورا پر یہ مثال بالکل صادق آتی تھی۔ اس کے منہ سے اس وقت بھی پھول جھڑتے تھے جب وہ اٹک اٹک کے اردو بولنے کی کوشش کرتی تھی۔ اس کے چھوٹے چھوٹے دانت چمکنے لگتے تھے اور رخساروں میں گڑا پڑ جاتا تھا۔ اب تو وہ اور روانی اور شکستگی سے بولتی ہوگی۔ مولوی اسماعیل میٹھی کی 5ویں کتاب بھی میز پر موجود تھی۔ اساتذہ کے مجموعے بھی اس کے ساتھ رکھے ہوئے تھے۔ ایک ٹرنک میں مولوی صاحب سے متعلق سامان بھرا ہوا تھا، ان کے کپڑے اور دوسری چیزیں۔ منیر علی کے بیان کے مطابق سامان ان کی بیٹی زہرا نے صندوقوں میں بند کیا تھا۔ جو سامان صندوق میں آنے سے رہ گیا تھا وہ ادھر ادھر پڑا ہوا تھا۔ منیر علی نے اپنے 2 ٹرنک بھی اس مقصد کے لیے خالی کر دیے تھے۔ مولوی صاحب کا اپنا سامان بہت مختصر تھا۔ بٹھل نے مجھے بلا کر ان کی کاپیاں اور کاغذات دکھائے۔ ان میں کوئی خاص بات نہیں تھی۔ مولوی صاحب نے کوئی یادداشت نہیں لکھی تھی۔ ڈائری نما ایک کاپی پر چیدہ چیدہ اشعار رقم تھے۔ فارسی اور عربی شعروں کی کثرت تھی۔ میں نے جستا جستا انہیں پڑھا۔ کوئی پرزہ ایسا نہیں تھا جو میں نے غور سے نہ دیکھا ہو۔ شاید کہیں کوئی نشان مل جائے یا کہیں میرا ذکر ہو، لیکن مولوی صاحب کے کاغذات میں منتخب احادیث، اشعار، اقوال، علمی نوٹ، تفسیریں، بعض مسائل کی شرح، بعض منطقی موضوعات کے خلاصے اور حقائقوں کے سوا کچھ نظر نہیں آیا۔
یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ کتابوں میں انگریزی کی کتابیں بھی شامل ہیں، 10-12 انگریزی ناول، انگریزی اردو ڈکشنری، انگریزی الفاظ و معانی کی کاپی، شیکسپیئر کی چند کتابیں۔ اس بات کی غمازی کرتی تھی کہ مولوی صاحب نے فرصت کے اوقات میں انگریزی سیکھنے کی کوشش کی ہے، اور ان کی انگریزی تحریر سے پتہ چلتا تھا کہ انہوں نے اچھی خاصی مہارت بھی حاصل کر لی ہے۔ ابتدائی کتابوں کے علاوہ اگلے درجوں کی کئی کتابیں بھی رکھی ہوئی تھیں۔ اس کی مساری کی نواڑ پر دھول کی ہلکی سی تہ جمی ہوئی تھی۔ میں نے الماری کے خانے سے بے خیالی میں آئینہ اٹھایا کہ شاید اس میں کورا کا کوئی عکس محفوظ رہ گیا ہو۔ آئینے کے پیچھے مجھے ایک کنگھی دکھائی دی۔ میں نے اسے آنکھوں سے لگا لیا۔ اس میں کورا کی خوشبو بسی ہوئی تھی اور دندانوں میں اس کے چند بال اٹکے ہوئے تھے، وہی سرخی مائل سیاہ بال۔ کلکتے میں جب ہم دونوں ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے اور ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ ہم کہاں جائیں گے، کیا کریں گے، کورا نے اپنے بال میرے چہرے پر بکھیر دیے تھے۔ مجھے وہ خوشبو اب تک یاد تھی۔ ہم کوئی 1.5 گھنٹے تک سامان دیکھتے رہے۔ میرا جی وہاں سے ایک لمحے کے لیے بھی ہٹنے کو نہیں چاہتا تھا، لیکن منیر علی نے ایک ایک کر کے صندوق میں تالے ڈالنے شروع کر دیے اور پھر ہمارے دیکھنے کو کچھ نہ رہا۔ وٹھل واپس ہونے لگا تو مجھے بھی کمرے سے نکلنا پڑا۔ منیر علی نے دروازے پر تالا لگا دیا اور چلتے چلتے دوسرے کمرے میں جھانک کر دیکھا۔ وہاں ارشد موجود نہیں تھا۔ ہمارے باہر آتے ہی منیر علی کے گھر سے سین میں کھلنے والی کھڑکی کے پٹ زور سے بند ہونے کی آواز آئی۔ منیر علی کا چھوٹا بیٹا اندر سے دروازے کی کنڈی لگا کے مکان ہی میں رہ گیا۔ ہم تینوں باہر چلے آئے۔ وٹھل کے چہرے پر دھند سی چھائی ہوئی تھی۔ بیٹھک میں آ کر وہ چپ چاپ رہا۔ آپ نے کیا اندازہ لگایا جناب؟ منیر علی نے سانس پر قابو پاتے ہوئے مضطرب لہجے میں پوچھا۔ وٹھل نے جواب نہیں دیا۔ منیر علی دیر تک اس کی صورت دیکھتے رہے اور تپائی پر رکھی ہوئی خشک میوے کی پلیٹ سے کشمش ڈونگتے رہے۔ اسی لمحے مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی اور بھی کمرے میں موجود ہے۔ میں نے بے چینی سے چاروں طرف نگاہ گھمائی تو سامنے کے روشن دان کی جالیوں سے 2 بڑی بڑی آنکھیں جھانکتی ہوئی نظر آئیں۔ میں اس کا پورا چہرہ نہیں دیکھ سکا، لیکن اس کا رنگ سونے جیسا تھا۔ وہ جالیوں کے پاس سے فوراً ہٹ گئی۔ منیر علی نے بھی مڑ کر دیکھا، مگر روشن دان خالی ہو چکا تھا۔ وہ منیر علی کی لڑکی زہرا ہی ہو سکتی تھی، کورا کی امجولی۔ نہ جانے اتنے عرصے بعد کورا نے اسے کیا کیا باتیں کی ہوں گی۔ کہتے ہیں سہیلیوں میں کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ کورا کے بارے میں جتنا وہ جانتی ہوگی کوئی اور نہیں جانتا ہوگا۔ اسے بھی پتا ہوگا کہ ہم کیوں آئے ہیں، کورا کے عزیز کیسے ہیں۔ وہ بھی بہت کچھ جاننے کے لیے بےتاب ہوگی۔ ہو سکتا ہے کورا نے اسے میرے بارے میں کچھ بتایا ہو۔ صبح ناشتے کے دوران میں بھی روشن دان میں مجھے کسی سائے کا گمان ہوا تھا، مگر اس وقت اتنی روشنی نہیں تھی۔ منیر علی کچھ وقفے تک وٹھل کے ردعمل کا انتظار کرتے رہے، مگر وٹھل نے کچھ نہیں کہا تو انہوں نے ہم سے معذرت چاہی کہ انہیں چھوٹے لڑکے کو مدرسے چھوڑنے اور اپنے چند کام نپٹانے کے لیے باہر جانا ہے، دوپہر کے کھانے سے پہلے واپسی ہو جائے گی۔ اس دوران کوئی بھی ضرورت ہو تو بے تکلف دستک دے لیجئے گا۔ ملازمہ بھی گھر میں موجود ہے، اگر آپ میرے ساتھ چلنا چاہیں تو بصد شوق۔ نہیں بڑے صاحب، ہم یہیں رہیں گے، وٹھل سپاٹ لہجے میں بولا۔ منیر علی شاید خود بھی ہمیں ساتھ لے جانا نہیں چاہتے تھے، بس رسمی طور پر انہوں نے کہا تھا۔ ان کے جانے کے بعد وٹھل اور میں بیٹھک میں تنہا رہ گئے۔ منیر علی کو گئے ہوئے خاصی دیر ہو گئی تھی۔ وہ آنکھیں دوبارہ مجھے روشن دان پر چمکتی ہوئی نظر آئیں۔ جیسے ہی میں نے نگاہ اٹھائی، اس کے چہرے کے سنہرے رنگ کا ایک جھماکا سا ہوا اور معدوم ہو گیا۔ پھر بار بار میری نگاہ خود ہی روشن دان کی طرف اٹھنے لگی، مگر وہاں کوئی نہیں آیا۔ وٹھل گاؤ تکیے سے سر ٹکائے آنکھیں نیم وا کیے لیٹا تھا۔ میں اسے چھوڑ کے باہر آ گیا۔ بیٹھک میں ہوا بند سی تھی، گلیوں میں دور دور تک لوگ نہیں تھے، لیکن ارد گرد سے پھیری لگانے والوں کی صدائیں گونج رہی تھیں۔ میں محلے کی مسجد سے بھی آگے نکل گیا۔ کچھ فاصلے پر سبزی منڈی تھی اور اس کے پاس ہی آڑھت۔ میں یوں ہی بے سر و پا گلیوں میں گھومتا رہا۔ یہاں اب مولوی صاحب، ابا جان اور جہانگیر کی طرح گھر کا کوئی آدمی ملنے کا امکان نہیں تھا۔ جسلیمر زیادہ بڑا شہر نہیں تھا۔ منیر علی نے پہلے انکار کر دیا تھا کہ وہ ابا جان کے حلیے اور نام کے کسی آدمی سے واقف نہیں۔ میرا دماغ خالی تھا اور مجھے اپنا جسم کھوکھلا لگ رہا تھا۔ میں جلد ہی گھر کی طرف واپس ہونے لگا، مگر راستے میں ایک جگہ میرے پیر رکنے لگے۔ سامنے سے کندھے لٹکائے اور منہ اٹھائے ہوئے آہستہ سا ارشد آ رہا تھا۔ میں نے سوچا اسے روک کے کچھ پوچھوں۔ تھوڑی دیر تک میں نے اس کا پیچھا بھی کیا۔ اسے خبر ہی نہیں ہوئی کہ اس کے پیچھے کوئی آ رہا ہے۔ اسے گھر سے باہر دیکھ کر میرے ذہن میں ایک اور خیال آیا۔ میرے قدموں میں تیزی آ گئی۔ ارشد آگے نکل گیا۔ میں واپس گھر چلا آیا۔ بیٹھل میں وٹھل اسی طرح نیم دراز گنودا پڑا ہوا تھا۔ میں دروازے پر دستک دینے کے لیے بڑھا، لیکن میرے ہاتھ کواڑوں کو بس چھو کر رہ گئے۔ میں کرسی پر بیٹھ کے ہانپنے لگا۔ بنڈل لایا رے؟ میرے کانوں میں وٹھل کی آواز گونجی۔ میں کرسی سے اچھل پڑا۔ وہ کروٹ بدلے مجھے کو دیکھ رہا تھا۔ جب جائے تو لے آنا، ابھی کچھ ہیں۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں معلوم ہوتی۔ ٹھیک ہے رے، اس نے اونچی آواز میں کہا، بس ذرا بدن زور کر رہا ہے۔ سالا ادھر کا موسم بدن کو نہیں لگ رہا۔ تو چلو، اب یہاں کیا رکھا ہے؟ کچھ دیر اور ٹھہر لینے میں حرج نہیں ہے۔ ٹھہرو، میں نے تلخی سے کہا، کیا فائدہ طبیعت اور خراب نہ ہو جائے۔ لگتا ہے لاڈلے جو دانا پانی ادھر کا ہے وہی روکے ہوئے ہے۔ ہوا کے اوپر تلے ہونے سے کیا ہوتا ہے، 19-20 ہر وقت ہی چلتی رہتی ہے۔ میں تمہارا حال کہہ کر دوا لے آتا ہوں۔ سبزی منڈی میں ایک دکان پر میں نے حقے بھی دیکھے تھے، کہو تو وہ بھی لے آؤں؟ وہ ہنسنے لگا۔ تیرا تو بہت دن ٹکنے کا ارادہ معلوم ہوتا ہے۔ میں تو تمہاری وجہ سے کہہ رہا ہوں۔ وٹھل کچھ کہہ ہی رہا تھا کہ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ میں اس کی بات سنے بغیر لپک کر وہاں پہنچا۔ دروازہ بھیڑا ہوا تھا۔ وہ غیر ارادی طور پر میرے ہاتھ سے کھل گیا۔